अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कायम न्यूज़ और मैं हूं अब्दुल्ला हसन। बढ़ते हैं हेडलाइंस की जानिब। दुनिया भर की तरह कनाडा में भी मुहर्रम हराम से मुताल्लिक तैयारियां जारी हैं। दुआ सेंटर एजेक्स ओंटारियो में भी अशर मजालिस अज़ा के सिलसिले में सफाई, तज़ीन और आराइश और दीगर तैयारियां की जा रही हैं। दुनिया भर की तरह कनाडा में भी आमद माह मुहर्रम हराम से मुताल्लिक तैयारियों का सिलसिला जारी है। इसी मुनासबत से मैसिसागा कनाडा के बाबुल इल्म बनी हाशिम सोसाइटी मस्जिद अली में सालाना मजलिस अज़ा बा सिलसिला परचम कुशाई आलम हज़रत गाजी अब्बास मुनक्किद की गई। अल मेहदी इस्लामिक सेंटर पिकरिंग टोरंटो में अशर मुहर्रम के सिलसिले में मजालिस अज़ा 9 अगस्त से 21 अगस्त तक मुनक्किद होंगी, जिनसे मौलाना सैयद अहमद रज़ा हुसैनी उर्दू ज़बान में, मौलाना सैयद असद जाफरी इंग्लिश में खिताब करेंगे। बाबुल हवाज इस्लामिक सेंटर मैसिसागा कनाडा के तहत 1 ता 9 मुहर्रम इंग्लिश ज़बान में ऑनलाइन मजालिस अज़ा मुनक्किद होंगी, जिनसे मौलाना रूह अल्लाह वाहिदी खिताब करेंगे। जाफरिया इस्लामिक सेंटर टोरंटो कनाडा में अशर मुहर्रम के सिलसिले में मजालिस अज़ा 1 ता 10 मुहर्रम मुनक्किद होंगी, जिनसे मौलाना सैयद मोहम्मद रिजवी उर्दू और शेख मोहम्मद अब्बास पंजू इंग्लिश में खिताब करेंगे। मुल्क पाकिस्तान में मुहर्रम हराम के लिए वही कानून होगा जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया था। ऑस्ट्रेलिया के मारूफ आलम दीन अल्लामा अशफाक वहीदी आयाम अज़ा की आमद पर पैगाम। पाकिस्तान के मौशी हब कराची में अशर मुहर्रम की मरकजी मजालिस 1 ता 10 मुहर्रम निश्तर पाक में मुनक्किद होंगी, जिनसे मुमताज़ आलम दीन मौलाना शहंशाह हुसैन नकवी खिताब करेंगे। कराची में मुहर्रम हराम की आमद से कबल अज़ादारी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। शिया उलमा, ज़ाकिरीन, तंजीमों के ओहदेदारान, परमिट होल्डर्स और मातमी अंजुमन के ज़िम्मेदारान की शिरकत आयाम अज़ा में अज़ादारी इमाम हुसैन भरपूर अंदाज में मुनक्किद करने का अज़म का इजहार। गिलगित बल्तिस्तान में मुहर्रम हराम के दौरान बैनुल मसालिक हम आहंगी और बाहमी उखुव्वत के फ़रोग़ को यकीनी बनाने के लिए IG पुलिस मोहम्मद सईद वज़ीर की जानिब से मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा उमायदीन पर मुश्तमिल अमन कमेटीज़ का सेंट्रल पुलिस ऑफिस में मुश्तरका इजलास मुनक्किद किया गया। मुहर्रम हराम में मजहबी हम आहंगी और भाईचारे को फ़रोग़ दिया जाए। एडिशनल IG हैदराबाद डॉक्टर जमील अहमद के पुलिस अफसरान को हिदायत। ज़ायरीन इमाम हुसैन और हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के लिए बड़ी खबर। फेरी सर्विस रवा साल शुरू होने का इम्कान। फेरी सर्विस चलने से ज़ायरीन समेत सबको फ़ायदा होगा। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम से अकीदत का अंदाज हर मोमिन का मुनफरिद है। मुल्क पाकिस्तान के शहर कायद में एक ऐसे ही मोमिन आज हमारे साथ मौजूद है जो पिछले 25 सालों से अलम पाक कराची से हैदराबाद लेके जाते हैं और सिंध का सकाफती अलम अपने घर लगाते हैं। वाक़े करबला की याद में मुख्तलिफ अंदाज में अज़ादारी होती है, वहीं ताज़िए और अलम गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम भी निकाले जाते हैं। पाकिस्तान में बड़ी तादाद में घरानों में ताज़िया और अलम अब्बास अलैहिस्सलाम की रवायत बरसों से चली आ रही है। पाकिस्तान बड़े फसाद से बच गया। जाली नहजुल बलागा की हज़ारों कॉपियां तलफ। अक़लियतों की इबादत गाहों पर हमले शर्मनाक फेल हैं। पाकिस्तान के मारूफ आलम दीन अल्लामा हसन ज़फ़र नकवी की रहीम यार खान के करीब मंदिर पर हमले की सख्त मज़म्मत। कहा, इस्लाम किसी सूरत ऐसी नफरत अंगेज़ी की इजाज़त नहीं देता। ओंटारियो में कोरोना के वार जारी। मजीद 423 नए केसेस रिपोर्ट हुए। 6 मरीज जान से गए। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा कर ली। बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। दुनिया भर की तरह कनाडा में भी मुहर्रम हराम से मुताल्लिक तैयारियां जारी हैं। दुआ सेंटर एजेक्स ओंटारियो में भी अशर मजालिस अज़ा के सिलसिले में सफाई, तज़ीन और आराइश और दीगर तैयारियां की जा रही हैं। एजेक्स ओंटारियो में कायम दुआ सेंटर में मुहर्रम हराम और अशर मजालिस से मुताल्लिक तैयारियां जारी हैं। फ़र्श अज़ा, कालीन, पर्दों, चादरों को सफाई सुथराई के बाद तब्दील किया जा रहा है। दीवारों पर मुहर्रम की मुनासबत से बैनर्स आवेज़ा किए जा रहे हैं, जबकि शबीह अलम, ताबूत और दीगर तबरुकात की आराइश और ज़िबाइश का काम भी जारी है।
دعا سینٹر ایجیکس میں محرم کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ پہلا اشرہ مولانا امام حیدر صاحب پڑھیں گے، جو کہ پہلی محرم سے 12 محرم تک جاری رہے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس میں بھرپور طریقے سے حصہ لے کر بی بی کو پرسان۔ دنیا بھر کی طرح کینیڈا میں بھی آمد ماہ محرم الحرام سے متعلق تیاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی مناسبت سے میسی ساگا کینیڈا کے باب العلم بنی ہاشم سوسائٹی مسجد علی میں سالانہ مجلس اعظم بسلسلہ پرچم کشائی علم حضرت غازی عباس منعقد کی گئی۔ کینیڈا کے دیگر شہروں کی طرح میسی ساگا میں بھی محرم الحرام کی تیاریاں جاری ہیں۔ میسی ساگا کی باب العلم بنی ہاشم سوسائٹی مسجد علی میں علم حضرت عباس علیہ السلام کی پرچم کشائی اور سالانہ مجلس اعضا کا اہتمام کیا گیا۔ مجلس سے مولانا انیس رضا نقوی نے خطاب کیا، جبکہ افتخار مہدی رضوی نے نوحہ خوانی اور ماتمی سنگت مولائے کائنات کینیڈا میں ماتم داری کی۔ بادشاہ نوحوں کی بلند صدائیں علم حضرت عباس علمدار کی پرچم کشائی بھی کی گئی۔ ہر قلب پر چھاتے چلو، ہر قلب پر چھاتے چلو۔ المہدی اسلامک سینٹر پکرنگ ٹورانٹو میں عشرہ محرم کے سلسلے میں مجالس اعضا 9 اگست سے 21 اگست تک منعقد ہوں گی، جن سے مولانا سید احمد رضا حسینی اردو زبان اور مولانا سید اسد جعفری انگلش میں خطاب کریں گے۔ ٹورانٹو کے المہدی اسلامک سینٹر میں عشرہ محرم کے سلسلے میں مجالس اعضا کا انعقاد 9 اگست سے 21 اگست تک کیا جائے گا۔ عشرہ مجالس کے دوران مولانا سید احمد رضا حسینی اردو زبان میں دین الہی اور اسباب ہدایات کے موضوع پر رات 9:15 بجے خطاب کریں گے، جبکہ مولانا سید اسد جعفری انگلش میں ہیومن رائٹس ان اسلام کے موضوع پر رات 7:45 بجے خطاب کریں گے۔ کورونا کے باعث مجالس اعضا میں محدود شرکت کی اجازت ہوگی۔ شرکت سے محروم عزاداران امام مظلوم کے لیے تمام مجالس اعضا المہدی اسلامک سینٹر کے یوٹیوب چینل سے لائیو نشر کی جائیں گی۔ باب الحوائج اسلامک سینٹر میسی ساگا کینیڈا کے تحت 1 تا 9 محرم انگلش زبان میں آن لائن مجالس اعضا منعقد ہوں گی، جن سے مولانا روح اللہ واحدی خطاب کریں گے۔ میسی ساگا کینیڈا کے باب الحوائج اسلامک سینٹر کے تحت عشرہ محرم کے سلسلے میں 1 تا 9 محرم انگلش زبان میں آن لائن مجالس اعضا منعقد ہوں گی۔ مجالس اعضا سے مولانا روح اللہ واحدی شام 7:30 بجے خطاب کریں گے۔ مجالس اعضا میں حسینیت اسکول آف عزاداری کے اسٹوڈنٹس سوز و سلام و نوحہ پیش کریں گے۔ آن لائن مجالس اعضا باب الحوائج اسلامک سینٹر میسی ساگا کے فیس بک پیج پر یوٹیوب چینل پر لائیو نشر کی جائیں گے۔ اور اب آپ کو یہ بتائیں گے کہ جعفریہ اسلامک سینٹر ٹورانٹو کینیڈا میں عشرہ محرم کے سلسلے میں مجالس اعضا 1 تا 10 محرم منعقد ہوں گی، جن سے مولانا سید محمد رضوی اردو اور شیخ محمد عباس پنجو انگلش میں خطاب کریں گے۔ ٹورانٹو کینیڈا کے جعفریہ اسلامک سینٹر میں عشرہ محرم کے سلسلے میں مجالس اعضا کا انعقاد 1 سے 10 محرم تک کیا جائے گا۔ عشرہ مجالس کے دوران مولانا سید محمد رضوی اردو اور شیخ محمد عباس پنجو انگلش میں خطاب کریں گے۔ مجالس اعضا شام 7:30 بجے شروع ہوں گی۔ ملک پاکستان میں محرم الحرام کے لیے وہی قانون ہوگا جو قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا تھا۔ آسٹریلیا کے معروف عالم دین علامہ اشفاق وحیدی ایام اضحیٰ کی آمد پر پیغام دیں گے۔ کہتے ہیں، جو بھی عزاداری شہدائے کربلا سے ٹکرایا وہ دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار ہوا ہے۔ انہوں نے پاکستان کی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے محرم الحرام میں بنائی گئی پالیسیوں پر نظر ثانی کریں تاکہ ملک پاکستان کو مزید بحرانوں میں نہ ڈالا جائے۔ پاکستان کے معاشی ہب کراچی میں عشرہ محرم کی مرکزی مجالس 1 تا 10 محرم نشتر پاک میں منعقد ہوں گی، جن سے ممتاز عالم دین مولانا شہنشاہ حسین نقوی خطاب کریں گے۔ کراچی میں عشرہ محرم کے مرکز مجالس پاک محرم ایسوسی ایشن کے تحت 1 تا 10 محرم نشتر پاک میں منعقد ہوں گی، جن سے ممتاز عالم دین مولانا شہنشاہ حسین نقوی خطاب کریں گے۔ 1 تا 8 محرم مرکزی مجالس روزانہ شام 5 بجے نشتر پاک میں ہوں گی۔ 9 محرم کو مجلس صبح 9:45 بجے اور 10 محرم کو مجلس صبح 8 بجے ہوں گی، جس کے بعد مرکزی ماتمی جلوس برآمد ہوگا۔ ان مجالس میں تلاوت قرآن کاری و وجاہت اور
سوز خوانی سید اظہر حسنین زیدی اور سید علی اکبر نقوی کریں گے۔ مجلس اذان علی اکبر صبح عاشور 4 بجے اور اعمال عاشورہ بعد نماز فجر ہوں گے۔ کراچی میں محرم الحرام کی آمد سے قبل عزاداری کانفرنس کا انعقاد۔ شیعہ علماء، ذاکرین، تنظیموں کے عہدیداران، پرمٹ ہولڈرز اور ماتمی انجمن کے ذمہ داران کی شرکت۔ ایام عزا میں عزاداری امام حسین بھرپور انداز میں منعقد کرنے کے عزم کا اظہار۔ پاکستان کے شہر کراچی میں عزاداری کے مرکز نشتر پارک میں منعقدہ عزاداری کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے علامہ رضی جعفر نقوی نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ محرم الحرام کی آمد سے پہلے درپیش مسائل کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرے اور ہر سال کی طرح اس سال بھی سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ماہ محرم الحرام میں امن اور باہمی احترام کو یقینی بنایا جائے اور فلسفہ شہادت امام حسین علیہ السلام کو عام کیا جائے۔ گلگت بلتستان میں محرم الحرام کے دوران بین المسالک ہم آہنگی اور باہمی اخوت کے فروغ کو یقینی بنانے کے لیے آئی جی پولیس محمد سعید وزیر کی جانب سے مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء و معاہدین پر مشتمل امن کمیٹیز کا سینٹرل پولیس آفس میں مشترکہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ پاکستان کے شمال صوبے گلگت بلتستان کے صدر مقام گلگت منعقدہ اجلاس میں دیا امیر استور گلگت اور بلتستان ڈویژن سے تعلق رکھنے والے مختلف مکاتب فکر سے وابستہ علماء و معاہدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر آئی جی پی گلگت بلتستان نے محمد سعید وزیر نے کہا ہے کہ امن کے لیے مخلص علماء کرام کی حکومت سے بھرپور تعاون کے باعث گلگت فرقہ وارانہ کشیدگی کے دلدل سے نکلنے لگا ہے، جسے مزید جاری رکھنے کی ضرورت ہے۔ محرم الحرام میں مذہبی ہم آہنگی اور بھائی چارے کو فروغ دیا جائے۔ ایڈیشنل آئی جی حیدرآباد ڈاکٹر جمیل احمد کی پولیس افسران کو ہدایت۔ پاکستان کے شہر حیدرآباد میں اعلیٰ پولیس افسران کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر جمیل احمد نے کہا ہے کہ افسران مجالس اور جلوسوں کے لیے کیے گئے حفاظتی اقدامات کو مزید مؤثر بنائیں اور حکومت سندھ کے وضع کردہ احکامات کی روشنی میں مروجہ قوانین اور ضابطۂ اخلاق کے مکمل پاسداری پر منوان عمل درآمد کروائیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ضلعی ایس ایس پیز بذات خود اپنی نگرانی میں تمام تر ممکنہ اقدامات اٹھائیں تاکہ ماہ محرم بالخصوص یکم تا عاشورہ سیکیورٹی انتظامات کو ہر سطح پر فل پروف بنایا جا سکے۔ زائرین امام حسین اور حضرت امام علی رضا کے لیے بڑی خبر، فیری سروس رواں سال شروع ہونے کا امکان۔ فیری سروس چلنے سے زائرین سمیت سب کو فائدہ ہوگا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی پورٹ اینڈ شپنگ محمود مولوی نے انٹرویو کے دوران یہ کہا ہے کہ فیری سروس نجی شعبے کے تعاون سے شروع کی جائے گی۔ فیری کا کرایہ ہوائی جہاز کی نسبت یقیناً کم ہوگا۔ فیری سروس عام مسافروں کے لیے ہوگی جس سے تجارت کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ مولا عباس علیہ السلام سے عقیدت کا انداز ہر مومن کا منفرد ہے۔ ملک پاکستان کے شہر قائد میں ایک ایسے ہی مومن آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جو پچھلے 25 برس سے علم پاک کراچی سے حیدرآباد لے کر جاتے ہیں اور سندھ کا ثقافتی علم اپنے گھر لگاتے ہیں۔ میثم رضا کی رپورٹ منحصر کر لیتے ہیں۔ جی سامعین کرام، علم مولا غازی عباس سندھ دھرتی کی شان ہے اور حیدر کی پہچان ہے۔ مولا عباس کی عقیدت ہر مومن کی پہچان ہے۔ یہ جو علم پاک آپ دیکھ رہے ہیں، علم غازی مولا عباس علیہ السلام، یہ ایک سندھ کی پہچان ہے۔ کراچی سے باہر جتنے بھی مقامات ہیں وہاں سب اسی طرح کے علم کم و بیش چھوٹے بڑے پائے جاتے ہیں اور لگائے جاتے ہیں امام بار گاؤں پہ اور گھروں پہ۔ یہ علم آج سے کوئی 24-25واں سال ہے۔ میں اب حیدرآباد جا رہا ہوں اس علم کو لینے کے لیے۔ لینے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کو سلامی دیتا ہوں بقرعید کے بعد، اور پھر اس کے پارٹس الگ جدا کر کے اور پھر میں اس کو حیدرآباد لے کے جاتا ہوں، کیونکہ یہ ٹریڈیشنل اور ایک کلچرل ورک ہے، اس کے اوپر ہوتا ہے۔ اس میں میرے ساتھ میرے گھر والے، میرے بھتیجے، میرے یار دوست، ان میں سے ایک دوست بھی میرے ساتھ کھڑے ہیں، حسن حیدر بھائی، سید حسن حیدر، یہ بھی میرے ساتھ، ہم بچپن سے ہی ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ سلیم بھائی کے یہ کاوشیں ہیں اور دیگر ملکوں کی ان کے گھر والوں کی ماشاء اللہ آزادی ہو رہی ہے ضرورت، اور علم پاک بھی ماشاء اللہ ہر سال جاتا ہے، تیار ہو کر آتا ہے حیدرآباد سے، بعد نظر کیا جاتا ہے۔ بڑا کرم ہے مولا کا، اس طرح چل رہا ہے، اور ان شاء اللہ یہ انتظام مولا کی ایسا ہی ہے
कि नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता है इंशाल्लाह। ये नए अगली नस्ल में इंशाल्लाह मुंतकिल होता रहेगा। इस तरीके से मौला के काम करते रहेंगे। नाम अली बिनो है और ये जो आलम पाक है ये तकरीबन हमारे उम्र से, हमारे एज के हिसाब से इससे फैले हुआ है। और ये पहले हमारे वालिद साहब करते थे, फिर हमारे बड़े भाई थे। इस वक्त जो ना है ये हम कर रहे हैं। और ये तकरीबन जो ना है ये नबी सूरज को सवार होता है। पीछे इसके ट्रेनिंग लगी हुई है, वो ट्रेन से होता है। और इसकी जो ऊंचाई है वो तकरीबन जो है वो मेरे ख्याल 92 फीट है। आप ऐसा अलम सवाए सिंध के अलावा कहीं भी नहीं देखते। और ये सिंध में ऐसा ही अलम होता है जिसकी सजावट पे तकरीबन लाखों रुपया जो ना है वो खर्च होता है सिर्फ इसकी सजावट। हालांकि सिर्फ आप हरेरा डाल के ऊपर पंजा लगा दो, ये भी मौला गाजी का आलम है। मगर एक अपनी अकीदत है कि ये मौला गाजी का तो पूरे बनी हाशिम में कमर बनी हाशिम मौला गाजी का, तो उसका अलम जो ना है वो भी इस तरीके से सजाया जाए कि जैसे 4 आदमी जो ना हैं वो जाके देखे, वो ये कहे कि हाँ वाकई जैसे मौला का नाम है कमर बनी हाशिम, वैसे ही सजा हुआ। हम इन मोमेंट के बड़े शुक्रगुजार हैं कि कायम टीवी को उन्होंने टाइम दिया और हमें सवाब में शामिल किया। सैयद मीसा मज़ार, कायम न्यूज़, कराची से। वाक़या करबला की याद में मुख्तलिफ अंदाज में अज़ादारी होती है। वहीं ताज़िए और अलम गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम भी निकाले जाते हैं। पाकिस्तान में बड़ी तादाद में घरानों में ताज़िया और अलम अब्बास अलैहिस्सलाम की रवायत बरसों से चली आ रही है। पंजाब के शहर बक्खर से समर हाशमी की रिपोर्ट देख लेते हैं। वाक़या करबला की याद में अज़ादारी होती है तो ताज़िए और अलम अब्बास अलैहिस्सलाम निकाले जाते हैं। मुतअद्दिद घरानों में ताज़िए की रिवायत बरसों से चली आ रही है। हर साल माह मुहर्रम के आगाज़ ही से बक्खर में भी ताज़िए और अलम अब्बास अलैहिस्सलाम की तैयारी का सिलसिला शुरू हो जाता है। ज़िला बक्खर में हम अन-नजफ़ इस्लामिक प्रोडक्ट्स के नाम से ये शॉप चला रहे हैं। इसमें हमारे पास शबीहात मुक़द्दसा का काम है, जिसमें लकड़ी टाली की लकड़ी हो गई, आम की लकड़ हो गई, इसी तरह दियार की लकड़ी में इस्तेमाल करें। ताज़िया बना रहे हैं, झूला बना रहे हैं और घरों के इस्लामिक डेकोरेशन पीस भी बना रहे हैं। एक शबी बनने में तकरीबन 1 महीना दरकार होता है, जिसमें हमारे पास 3 कारीगर हैं। लोहे का कारीगर है, एक स्टील का कारीगर है, स्टील के अलहदा बनाते हैं, और इसी तरह लकड़ी के लिए कारीगर हमने अलहदा रखा हुआ है। एक शबी कम अज़ कम हमारे पास प्रोसेस जो है तकरीबन 7,000 रुपये से लेकर इस वक्त तकरीबन 1.5-2 लाख रुपए की मालियत तक शबी बन रही है। इसी तरह हमने ज़िला बक्खर में एक मियार दिया है नगीनों के हवाले से, अन-नजफ़ इस्लामिक नगीना सेंटर के नाम से। इसमें हमारे पास डायमंड, नीलम, पुखराज, फिरोज़ा, इसी तरह सब्ज़ा हो गया, दीगर नगीना जात जो हैं पुखराज वगैरह और ज़मुर्द, लाजवर्द वगैरह मौजूद हैं। पहले लोग ईरान से मंगवाया करते थे, अल्हम्दुलिल्लाह बक्खर में हमने पहली मरतबा एक म्यारी नगीना का निज़ाम किया, सेंटर बनाया। सोज़ और रिक्कत के मनाजिर में नुमायाँ अंसर ताज़िए का होता है, जिसे देखकर अज़ादार गिरिया उज़ारी करते हैं। अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ ताज़िए से मुराद ताज़ियत है, किसी की जुदाई पर आहो पका करना, गम के इज़हार के लिए मुख्तलिफ शबीहात, मुख्तलिफ सूरत गरी करना ताज़िए का मफ़हूम है। ताज़िया सिर्फ रोज़ा हुसैन अलैहिस्सलाम की शबी नहीं, बल्कि ये एक निस्बत है, एक अलामत है हुब्बे हुसैन अलैहिस्सलाम की। पहला ताज़िया आमिर तैमूर ने बनाया, जो आज भी इमाम बारगाह गुफरा मुहाब लखनऊ में मौजूद है। ताज़िए की रिवायत मुग़ल दरबार में भी परवान चढ़ी और तमाम मुग़ल शहनशाहों ने ताज़िए की सरपरस्ती की। आज़ादारी और ताज़िए को तरवीह देने के लिए हैदराबाद दक्कन के हुक्मरान भी शामिल रहे। पाकिस्तान में ताज़िया निकालने की रवायत तक़सीम हिंद से पहले की मौजूद है। बक्खर में ताज़िया बनाने में मुख्तलिफ मटीरियल इस्तेमाल किया जाता है। ताज़िए पर नक्शो निगार आँखों को खीरा करते हैं। ताज़िए की ज़ियारत करने वाले अकीदतमंद फूल, मेवे और रुपयों की नज़र चढ़ाते हैं। ये अमर मुसल्लम है कि शोहदाए करबला की आज़ादारी तहशर होती रहेगी और ताज़िया दारी की रवायत भी कभी ख़त्म नहीं होगी। कैमरा टीम के हमरा समर हाशमी, बक्खर। पाकिस्तान बड़े फसाद से बच गया, जाली नहजुल बलागा की हज़ारों कॉपियाँ तलफ। आमिरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के कलाम नहजुल बलागा में तहरीफ की निशानदही मार्केट में नुस्खे तलफ कर दिए गए हैं। इन ख़यालात का इज़हार पाकिस्तानी मारूफ आलमदीन अल्लामा इम्तियाज़ काज़मी और ग़ुलाम अली एंड सन्स अनारकली के डायरेक्टर असद नियाज़ ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रोफेसर अलमदार बुखारी, पीर मुक़द्दस कासिम और दीगर उलमा भी मौजूद थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान नहजुल बलागा में तहरीफ की निशानदही और मुकदमे के इंदराज पर पब्लिशर्स
اسد نیاز نے اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے معذرت کی اور مارکیٹ میں موجود نسخے تلفی کے لیے علماء کے حوالے کر دیے۔ اسد نیاز کا یہ بھی کہنا تھا کہ مقدمے کی مدعی علامہ امتیاز عباس کاظمی کی نشاندہی پر تھانہ انارکلی میں تحریف نہج البلاغہ کا مقدمہ درج کیا گیا۔ علامہ امتیاز کاظمی نے غلطیوں کی نشاندہی کی۔ ہمارے پاس مسودہ جیسے آیا ہم نے بغیر تحقیق شائع کر دیا تھا، غلطی کو تسلیم کرتے ہیں اور اس پر شرمندہ بھی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ علماء کی تحقیقاتی ٹیم کو ممنون ہے کہ انہوں نے غلطیوں کی نشاندہی کی۔ مدعی مقدمہ علامہ امتیاز کاظمی کا یہ بھی کہنا تھا کہ تحریف شدہ نہج البلاغہ میں توہین رسالت، توہین اہل بیت اور توہین صحابہ کی گئی تھی۔ نشاندہی کے بعد تحقیقات سے ثابت ہوا ہے کہ تنظیم المکاتب لکھنؤ کے نام کو غلط طور پر استعمال کیا گیا۔ تحریف نہج البلاغہ کی اشاعت کا مقصد مسلمانوں میں فساد پیدا کرنا اور مکتب اہل بیت علیہ السلام کو بدنام کرنا تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بہت بڑی سازش کو بے نقاب کر کے فتنے کو دفن کر دیا ہے۔ اقلیتوں کی عبادت گاہوں پر حملے شرمناک فعل ہے۔ پاکستان کے معروف عالم دین علامہ حسن ظفر نقوی کی رحیم یار خان کے قریب مندر پر حملے کی سخت مذمت، کہا اسلام کسی صورت ایسی نفرت انگیزی کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ پاکستان کے معروف عالم دین علامہ حسن ظفر نقوی نے پاکستان شہر رحیم یار خان کے قریب مندر پر حملے کی سخت مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہی وہ شرپسند لوگ ہیں جو اسلام اور مسلمانوں کی جگ ہسائی کا باعث بن رہے ہیں۔ مولانا حسن ظفر نقوی نے پنجاب حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مندر پر حملے کے واقعے میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے عبرت کا نشانہ بنایا جائے۔ اور اب آپ کو یہ بتائیں گے کہ اونٹاریو میں کورونا کے وار جاری، مزید 423 نئے کیسز سامنے آ گئے، 6 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اونٹاریو محکمہ صحت نے اتوار کے روز کورونا وائرس کے وار 423 نئے کیسز کی اطلاع دی ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 15,000 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ حکام کے مطابق آج صبح بھر میں مثبت شرح 2.8% رہی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس سے مزید 6 اموات کی تصدیق ہوئی۔ اب تک مرنے والوں کی مجموعی تعداد 9,407 ہو گئی ہے۔ خبروں میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے قائم نیوز۔